अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉस फायर। मैं हूं मेहर बुखारी। नामुमकिन को मुमकिन बनाने वाले हमारे सदर आसिफ अली जरदारी साहब आज घड़ी खुदा बख्श से एक जलसे से खिताब कर रहे थे। ही क्लेम्ड दैट आई एम डूइंग द आर्ट ऑफ द इम्पॉसिबल। अब ये इम्पॉसिबल क्या है, इस पे भी गौर व फिक्र करेंगे, लेकिन आज सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने एक बार फिर मीडिया को आड़े हाथों लिया। ये भी कहा कि मैं सियासी रहनुमाओं से हमेशा उनको कहता हूं कि अपनी बेइज्जती कराने क्यों आखिर उधर जाते हो। और भी उन्हें बड़ी मुख्तलिफ बातें की, मगर सबसे बढ़कर 4 साल बाद और 4 इंक्वायरियों बाद 27 दिसंबर 2011 को हमारे सदर मुमलिकत फरमाते हैं कि कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि बेबी के केस का क्या हुआ। मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी से पूछता हूं, आप बताइए बीबी के केस का क्या हुआ। ये आज हम जानने की कोशिश करेंगे, मगर आज सदर मुमलिकत ने यह भी कहा नाजरीन कि इन अदर वर्ड्स उन्होंने ये कहना गलत ना होगा कि ऐलान बगावत की अमरीका के खिलाफ इकोनॉमिक पॉलिसी भी अपनी बताई, मगर साथ साथ उन्होंने ये कहा कि अभी जो रिसेंटली जो होने वाले सारे वाकयात हैं, उन्होंने कहा कुछ लोग कह रहे थे कि मैं मेडिकली आउट हूं। मैं मेडिकली आउट कैसे हो सकता हूं, मेरे साथ तो लाखों करोड़ों की टीम है। अब इसी लाखों करोड़ों की टीम को अगर आप जरा छोटा कर लें तो इसी टीम के एक बहुत अहम शख्सियत आज हमारे साथ मौजूद है, जिनके चर्चे अदालतों में भी होते हैं, बड़े बड़े ऐवानों में भी होते हैं और लाहौर में भी होते हैं। ये भी कहना गलत ना होगा। हमारे साथ डॉक्टर बाबर अवान साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारा साथ देने का। मोस्ट वेलकम। डॉक्टर साहब, 27 दिसंबर 2011, 4 साल गुजर गए, 4 इंक्वायरियां हो गई। हालात ये हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को सिंध का रुख करना पड़ा और ये कहना पड़ा कि बीबी का मुकदमा मैं लड़ूंगा। अब मुजरिमानों को कैफे किरदार तक मैं पहुंचाऊंगा। बीबी के साथ जो थे वो तो भाग गए, जो भागने वाले थे आज वजीर मुशीर बने हुए हैं। गालिबन इशारा आपकी और रहमान मलिक साहब की तरफ था। क्यों आप पे इल्जाम बार बार लगता रहता है? नहीं, इशारा मेरी तरफ नहीं था, उन्होंने इशारा अपनी तरफ और शहबाज शरीफ साहब की तरफ किया। भागने वाले वो, हम तो खड़े हैं इस मुल्क में से, कभी भी नहीं भागे। दूसरा, एक जो पहली बात याद रखने वाली ये है कि पाकिस्तान की तारीख में बहुत बड़े बड़े कत्ल हुए, जिनमें से एक शहीद मिलत खान लियाकत अली खान साहब की शहादत भी है, और फिर एक बहुत कीमती जहाज भी नीचे गया था। क्या हुआ? पाकिस्तान की तारीख में पहला केस है हाई प्रोफाइल शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का, जिसका एक ट्रायल हो रहा है। आई डोंट वांट टू मेक कमेंट ऑन दैट, ठीक है, और जिसमें लोग पकड़े भी गए, जिसमें तफ्तीश भी हुई और चालान भी गया। जब सदर मुमलिकत ये कहते हैं कि वो चीफ जस्टिस साहब से ये सवाल करते हैं, तो बिल्कुल दुरुस्त सवाल उन्होंने किया है, इसलिए कि चीफ जस्टिस साहब जो एंटाई टेररिस्ट कोर्ट्स हैं उनके लिए उन्होंने निगरानी के जज बनाए हुए हैं, और वो जजेस देखने के पाबंद है कि कानून में लिखा हुआ 1 महीने में फैसला होना चाहिए। 4 साल हो गए, क्यों फैसला नहीं हुआ? सदर मुमलिकत का सवाल बिल्कुल दुरुस्त है। फिर इसके साथ ही कि ये जो इल्ज़ामबाजी की सियासत है, आपको पता है सदर पाकिस्तान पे किस किस के कत्ल का इल्ज़ाम नहीं लगा? कोई दर्जन एक तो थे। ये इल्ज़ाम तो उन्हीं पे लगते हैं जो पाकिस्तान के अवाम की ताकत हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैं। बाकी तो इल्जाम लगने से पहले माफीनामा दाखिल कर देते हैं। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो मैं आपसे जानना भी चाहूंगी कि देखें, यूनाइटेड नेशंस की जो कमीशन जो थी उसकी रिपोर्ट के अंदर भी ये कहा गया कि आपके और रहमान मलिक के बयानात में तजाद था। डूबियस का वर्ड इस्तेमाल किया गया इस रिपोर्ट में, और जहां तब के हमारे शाह महमूद कुरैशी साहब फॉरेन मिनिस्टर थे, उन्होंने रद्द कर दिया इस रिपोर्ट को, कहा क्योंकि ये हमारी एस्टैब्लिशमेंट की तरफ फिंगर पॉइंटिंग हो रही है। मगर एट द सेम टाइम FIA ने इस रिपोर्ट के कुछ क्यूज को जरूर उठाया और कुछ को फॉलो किया। मैं ये जानना चाह रही हूं कि क्यों सदर मुमलिकत ने उस फहरिस्त से आपका और रहमान मलिक का नाम निकाला कि आपसे इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन नहीं होगी? आप तब मौजूद थे। यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट कहती है कि आपके बयानात में भी कॉन्फ्लिक्ट था, स्पेशली रहमान मलिक के। आपको पंजाब पुलिस की जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम्स ने भी 2 बार राब्ता करने की कोशिश की। क्यों नहीं आपसे इन्वेस्टिगेशन हुई है? मुझसे किसी ने भी नहीं राब्ता किया। अच्छा, अगर आपको जिसने भी ये ब्रीफ दिया, पुलिस अब्दुल मजीद की सरबराही में एक JIT थी, जिसने भी आपको ब्रीफ दिया, ये टोटली झूठा ब्रीफ है। नहीं, पुलिस अब्दुल मजीद मैं आपको बता रहा हूं ना, मुझसे किसी ने आपकी खालिद कुरैशी की सरबराही में मैं आपको बता रहा हूं कि मुझसे किसी ने, मैं आई विल स्पीक फॉर माय सेल्फ ना, बाकियों से किसी से राब्ता हो तो मुझे नहीं पता। आपसे किसी ने नहीं आके कहा कि हमें इन्वेस्टिगेशन करनी है? मैंने धमकियां जरूर सुनी। एक दफा एक आदमी है जो क्लेम करता है कि वो चीफ जस्टिस साहब का रियल कजन है, उसने कहा कि बाबर अवान को पकड़ेंगे। ये मैंने धमकी सुनी है, आपकी मीडिया के जरिए से, अखबारात में भी पढ़ी है, शायद आपकी नजर से ना गुजरी हो। दूसरी दफा उसने कहा था कि मैं वाजिबुल कत्ल हूं, और वो कजन है किसका वो खुद क्लेम करता है, मैं तो नहीं कह रहा। तो इसलिए इसके अलावा मैंने कुछ नहीं सुना। इसके अलावा मैंने एक दफा सुना था कि मैं और सदर साहब साजिश कर रहे हैं चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के, जो मियां नवाज शरीफ साहब के बड़े अजीज और करीबी और उनके घरेलू किस्म के चीफ जस्टिस थे, ख्वाजा शरीफ साहब, उनके बारे में ये मैंने सुना। बाकी अगर मैं पाकिस्तान में बैठा हुआ हूं ना, पाकिस्तान से अब मैं कभी बाहर गया हूं, किसी सिलसिले में भी अगर कोई मिलना चाहे तो मैं हाजिर हूं।
تو آپ سے کسی نے ابھی تک کانٹیکٹ نہیں کیا؟ ناٹ ایٹ آل. اس لیے کہ ہم گھر والے ہیں بھائی, سب کو پتا ہے. بلیم دی وکٹم. ایک اور نئی گلی میں مت ڈالیں. کس گلی میں ڈالنا چاہتے ہیں؟ سب کو پتا ہے. جو کمزور دل حضرات تھے نا, وہ بی بی کے ٹرک پہ نہیں چڑھتے تھے. اور جس گاڑی کی آپ نے بات کی ہے, I'll make a short comment, اس گاڑی میں صرف میں نہیں تھا, اس میں ایک جنرل بھی بیٹھا ہوا تھا. بالکل بیٹھے ہوئے تھے. اور اس میں فرت اللہ بابر صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے. فرت اللہ بابر نہ صاحب میں سیکیورٹی ایکسپرٹ ہوں, نہ میں ڈرائیونگ کرتا ہوں ان گاڑیوں کی, اس لیے میں بیٹھا ہوا تھا. تضاد تھا نا سٹیٹمنٹ میں. پہلے رحمان ملک نے کہا کہ ہم سامنے I don't want to defend any case in the اچھا, media. آپ اپنا ورژن بتا دیں کیا ہوا. میرا ورژن یہ ہے کہ یہ جو صدر صاحب نے کہا بالکل درست ہے. عدلیہ کی ذمہ داری تھی. آئین میں پرووائڈڈ ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اندر کس طرح کورٹس ورک کریں گی. کورٹس کو 30 دن میں فیصلہ کرنا. استغاثہ کا کوئی کام نہیں ہے پروسیکیوشن کا. فیصلہ کرنا چاہیے تھا, نہیں ہوا. اگر استغاثہ گڑبڑ کرتا ہے, اگر استغاثہ ڈیلے کرتا ہے, تو اس کو کون, who regulates the court? Everybody knows the court. صدر صاحب نے یہ بھی بالکل درست کہا ہے. اچھا, اسی سال فیبری 2011 میں جب آپ نے چلان پیش کیا ہے اینٹی ٹیررزم کورٹ کو, اس کے اندر نامزد جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو کیا گیا, اور جو استغاثہ پروسیکیوٹر ہیں چودھری اظہر, یہ اب مجھے رپورٹنگ نہیں کی گئی, میں خود آپ کو اپنی معلومات پہ بتا رہی ہوں. میں نے کہا نہیں جو آپ کو بریف دیا نہیں, بریفنگ مجھے نہیں دی گئی. میں آپ کو خود معلوم نہیں خود آپ کو بتا رہی ہوں کہ شام 8 بجے تک وہ بیٹھے رہے ادھر کہ یہ چلان واپس لے لیا جائے. تب بھی بڑی سخت کنفیوژن تھی. میں نے تب بھی سوال اٹھایا تھا کہ اتنی ڈیسپریشن کیا تھی اس چلان کو واپس لینے کی. میں پرسنلی چونکہ اس کیس کو فالو نہیں کرتا, اس لیے فرینکلی اسپیکنگ مجھے ان ڈیٹیلز کا نہیں پتا. یو مے بی رائٹ, یو مے بی رانگ. Okay, you can't comment on that. No, I'm commenting that you may be right or you may be wrong. Okay, مجھے ایک دو اور باتیں بتائیں. ایک تو 4 سال 4 انکوائریاں اگین. وزیر اعظم کہتے ہیں کہ انویسٹیگیشنز کمپلیٹ ہو چکی ہیں, اب سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس کے کچھ پورشنز کو ہم نے پبلک کرنا ہے کہ نہیں. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کا قتل, ان کا خون جو ہے, وہ اس عوام کی ایک امانت ہے آپ کے پاس؟ پیپلز پارٹی کی سب سے پہلے عوام کی جناب, سن لیجئے, آپ کا نقطہ نظر ہے, میں پورے ادب سے سن رہا ہوں, آپ میری بات بھی سنیے. سب سے پہلے پیپلز پارٹی کی, اس سے پہلے ان کے گھر کی, اور اس سے بھی پہلے ان کے گھر میں سے ان کے بچوں کی, اور پھر شریک حیات کی جو اس سے بھی پہلے. آپ پہلے پیپلیاں ہیں یا پاکستانی ہیں؟ اور اس کے بعد پورے پاکستان کی, اس کے بعد پورے عالم اسلام کی. ظاہر ہے ایک لارجر جو پرسپیکٹیو ہے بعد میں لینا پڑے گا نا. پہلے تو آپ کسی گھر سے ہیں نا, پھر بنیادی سوال ہے نا, آپ میڈیا سے, آپ پاکستانی ہیں, پھر آپ میڈیا سے ہیں. اس لیے وہاں سے شروع کرنا پڑے گا کہ ان کے گھر والوں سے زیادہ ان کا ہمدرد تو کوئی نہیں ہو سکتا. اچھا, آپ کو ان کے بچوں سے ڈر کس بات کا ہے جو اس کے کچھ پورشنز کو آپ ڈسکلوز کریں گے؟ کسی کو کوئی ڈر نہیں ہے, فیصلہ کرے عدلیہ. کیوں نہیں ہو رہا فیصلہ؟ تو صدر صاحب تو کہتے ہیں کہ مجھے پتا ہے کہ مجرم کون ہے. آپ نے 5 ملزم تو رکھے ہوئے ہیں, ان کا نہ ٹرائل ہوا ہے, نہ لیٹ الون کہ ان کو کسی کے منہ میں میں کوئی بیان کسی کا نہیں ڈالوں گا, نہ کسی کا بیان کسی کے منہ میں قبول کروں گا. President has made a very categoric statement, which is a very correct statement. Let the court decide why court is not deciding. Okay, that is established. میرا سوال آپ سے ایک اور ہے. صدر کہتے ہیں مجھے پتا ہے مجرم کون ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 5 ملزمان کو گرفتار کر کے بھی رکھا ہوا ہے, نہ ان کا ٹرائل ہو رہا ہے, سب کچھ اٹکا ہوا ہے, جس کے اوپر آج ریفرنس بھی انہوں نے دیا کہ میں چیف جسٹس سے پوچھتا ہوں. مگر اگر آپ جانتے ہیں تو ان 5 ملزموں کو کیوں رکھا ہوا ہے؟ میڈم صدر بولتے تو ہے نا, 21 سال ایک شخص کا بیٹا اس ملک کے اندر وزیر رہا ہے, 21 years in power. بولا ہم تو نہیں جی, میں نے ایک اور جہاز کی بھی بات کی تھی نا. بولا کسی تھانے گیا ہے, ہم تو ساری جگہ بھی گئے ہیں, ہم تو اس سازش کا پیچھا کر رہے ہیں, کرتے بھی رہیں گے. لیکن جس کا ظاہر ہے ڈاکٹر صاحب جس کا جہاز گرا تھا, it's not a small thing جس کے اوپر کوئی عام آدمی کا یہ واقعہ نہیں ہے, وہ بھی سامنے ہوتا ہے. جس کا جہاز گرا تھا اس کی حکومت نہیں آئی, اعجاز الحق کی حکومت نہیں آئی, ہر آمریت کے بعد پیپلز پارٹی کی ایرونکلی حکومت آئی ہے. I'm not equating myself, my party with anybody else, اور ان کو میں کوئی اور کامنٹ کرنا چاہتا ہوں. میں نے جو بتایا ہے they were in power, اور بیٹے 2 تھے, ایک روحانی بیٹا تھا. اچھا, یوں نہ کریں, پاکستان کی تاریخ پوری بیان کرتے ہیں. روحانی بیٹا معافی لے چکا ہے نا اس بات کی. میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ روحانی بیٹا وہ تھا جس کو زندگی کی دعا دی گئی تھی نا, پوری قوم جانتی ہے. سلامت رہے 21 year, میری زندگی میں لگ جائے سلامت رہیں تا قیامت, یہ کیا کہا گیا تھا, 21 years in power, میراتھن. ہمارے پاس تو پیس میل کبھی کبھی حکومت آتی ہے. اچھا, صدر مملکت نے آج یہ بھی کہا کہ تاریخ ہم لکھ رہے ہیں. میں چیف جسٹس سے پھر پوچھتا ہوں, آج 30 سال بعد ذوالفقار علی بھٹو کا نام پھر سے زندہ ہے, وہ 30 سال بعد اب ہمیں انصاف ملے گا. کیا کہتے ہیں کہ ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کے اساسینیشنز میں, اس طرح کے مرڈر کیسز میں انصاف اوور ٹائم ہی ملتا ہے. کیا بی بی کے حوالے سے بھی ہم 30 سال بعد ہی کچھ پینڈنگ کیس؟ دیکھیے دونوں میں فرق ہے.
That is a pending case, and I'm restraining myself to make any comment on the pending case. It can prejudice case of one side or the other. दूसरा जो केस है वो that is conclusively decided. उसमें आर्टिकल 186 से एक रेफरेंस जो प्रेसिडेंट का प्रेरोगेटिव है, और प्रेसिडेंट लफ्ज ये है कि उसका जज है कि वो क्या रेफरेंस भेजते हैं, और प्रेसिडेंट उसका जज है कि वो क्या सवाल करता है. कानूनी सवाल होने चाहिए, वो सवाल उन्होंने किए, सवाल एंटरटेन हो गए. व्हेन प्रेसिडेंट सेज 30 years और 32 years, तो जाहिर है एक आइन के खालिक हैं, कौम इंतजार कर रही है. वैसे वो एक और डिबेट छिड़ जाएगी डॉक्टर साहब, बिकॉज मेरे जैसे लोग तो फिर आपसे पूछेंगे कि आपने ज़ियाउल हक के खिलाफ आर्टिकल 6 की बात क्यों नहीं की, पार्लियामेंट में इशू क्यों नहीं लिया है. थोड़ा सा मुझे मुकम्मल कर लेने दीजिए ना. इसलिए मैं ये कह रहा हूँ दो पैराडाइम्स अलग-अलग हैं. पैराडाइम अलग है ना. ये तो एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस है, और प्रेसिडेंशियल रेफरेंस में कोई चॉइस नहीं होती सिवाय इसके कि प्रेसिडेंट भेजें और वो जवाब दें या ना देना चाहें, या क्या जवाब दें, इस पर भी किसी को कोई इतराज कोई नहीं है. आप अदालती रिकॉर्ड की दुरुस्तगी चाह रहे हैं ना, इसके थ्रू तारीख की दुरुस्तगी करनी है तो ज़ियाउल हक के खिलाफ आर्टिकल 6 इन्वोक करें. हम जो चाह रहे हैं उसका जवाब आने दीजिए. नहीं जी, हमने तो किसी के खिलाफ कोई रिलीफ ही उसमें नहीं मांगा. वफाक में हुकूमत आपकी है, नॉन मुद्दई आपकी है. एडवर्सेरियल चीफ जस्टिस वाज प्लीज्ड टू ऑब्जर्व दिस राइट ऑन द डे वन कि डॉक्टर अवान दिस इज अ नॉन एडवर्सेरियल प्रोसीडिंग, एंड आई एग्रीड विद हिज लॉर्डशिप. आई एग्रीड. मुझे एक बात बताएं, ये यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट में ये कहा गया कि वफाकी और सूबाई हुकूमतें जो थीं उन्होंने एडिक्वेट सिक्योरिटी नहीं दी लियाकत बाग में बीबी के लिए. मगर इंटरेस्टिंगली आप जो चलान जो आप पेश करते हैं वो उसके अंदर बस मुशर्रफ को सिंगल आउट किया जाता है ना, किसी और के नाम नहीं लिखे जाते. इज इट बिकॉज ऑफ कोर्स बिकॉज अब आपकी फिर तज्जिया यही होता है कि अपनी अलायंस बचाने के लिए परवेज इलाही को आपने सीनियर मिनिस्टर लगाया हुआ है जिसका नाम बीबी ने लिखा है, उसको बचाने के लिए, या किसी इंटेलिजेंस सिक्योरिटी ऑफिशियल्स को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए इजाज़ शाह से बात नहीं हुई. आप कहते हैं आपसे किसी ने बात नहीं की, रहमान मलिक से कभी किसी ने कुछ नहीं पूछा. सो जब यूनाइटेड, हम तो हर रोज बताते हैं भाई, हम तो हर रोज यूनाइटेड नेशन. अच्छा, अब इसको जरा शॉर्ट कर लेते हैं. द क्वेश्चन इज आई थिंक टू कॉम्प्लेक्स एंड वेरी लॉन्ग. पहली बात कि कोई सिलेक्टिव किसी जगह पे चालान पेश किया गया, इट विल बी वेरी इनकरेक्ट टू से कोई सिलेक्टिव चालान नहीं हो सकता. सवाल ही पता नहीं. सिंगल आउट किया गया मुशर्रफ को, और किसको नहीं, आई डोंट थिंक सो कि उनको कोई सिंगल आउट किया गया. मेरे ख्याल में कुछ ऑफिशियल्स भी उसमें हैं, वो भी एक्यूज्ड हैं, वो भी ट्रायल फेस कर रहे हैं. इसलिए मैं ट्रायल दो ही हैं जो अभी बेल पे हैं. जाहिर है मैं उस पर गुफ्तगू नहीं कर सकता. बेल खुर्रम शहजाद है. बेल हो या बेल भी जो है वो कस्टडी कोर्ट की होती है. व्हाई नॉट अगेंस्ट एजाज शाह. देखिए, तफ्तीश में जिसका भी नाम आएगा उसको ही लाया जाएगा ना अदालत में. तफ्तीश होती है एविडेंस की बुनियाद के ऊपर. एविडेंस जिसके खिलाफ आएगी उसका नाम आता है ना, किसी के कहने से. वरना तो पाकिस्तान के सारे लोग एक दूसरे को फांसी लगा देंगे. यानी तफ्तीश सही तरीके से नहीं हुई ना. तफ्तीश सही तरीके से अगर तफ्तीश ना हो तो उसका इलाज कौन करेगा? अदालत. ये जो ATS में लिखा हुआ है, जो तफ्तीश सही नहीं करेगा उसको सजा मिलेगी. अगेन वी हैव टू रिवर्ट बैक टू द कोर्ट. It's time to take a very short break. Dr. Saab, stay with us. There's lots more to come. Once again, घूम फिर के फिर अदालत की तरफ रुख किया है. But enough is not said yet. We still have to find out कि मेमो गेट के हवाले से क्या पोजीशन है अभी भी हुकूमत की. अब तो बस अदालत के साथ नहीं बल्कि पिंडी के साथ भी इख्तलाफात जो हैं वो अरूज पर नजर आ रहे हैं. मगर इसके साथ साथ we're not going to let this go. ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या बाकी दुश्मन जो है वो गैर मुजर्रद है, समझ ही नहीं आती. 3 साल तो सदर साहब इशारे करते रहे कि मैं जानता हूँ उसकी, इसकी, ये है, वो है, संगीन की साजिश, कलम की साजिश. मगर बात इशारों में ही क्यों रह जाती है? खुल के क्यों नहीं ये सामने आते? Stay with us, we're going to be right back. वापस आने का शुक्रिया. 4 सालों में 11 गवाहान जो हैं उनकी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड हुई हैं सिर्फ, और काफ़ी कमज़ोर हैं. इसकी उनके ऊपर तो किसी एविडेंस को भी अभी तक माना नहीं जा रहा. कोई लेटर कन्विक्शन तो दूर की बात है, ट्रायल भी अभी तक शुरू नहीं हुआ. ये 5 मुल्ज़िमान तो पड़े हैं. वज़ीर आज़म सदर जो हैं वो इतराफ़ करते हैं कि इन्वेस्टिगेशंस क्लोज हो गई हैं, हम सब जानते हैं. मगर अवाम जो है अभी तक कुछ नहीं जानती, और इलेक्शंस भी सामने खड़े हैं. और कुछ तज्जियों के मुताबिक शायद पीपल्स पार्टी के लिए ये वो सवाल होगा बेनज़ीर भुट्टो के कातलों के हवाले से कि जो ये ना निगल सकेंगे ना उगल सकेंगे. ये आने वाले वक्त में पता लगेगा. मगर अभी अहम सवाल डॉक्टर बाबर अवान साहब के साथ ये है कि 2007 में जो बीबी ने खत भी लिखा जिसके अंदर नामजद किया उन्होंने, जिसके अंदर कहा कि भाई कौन कौन लोग हो सकते हैं जो प्लॉट कर रहे हैं, उन्होंने परवेज इलाही का नाम लिखा. क्या कोई इन्वेस्टिगेशन हुई जिससे परवेज इलाही साहब का नाम साफ हो गया? क्या आप सबसे पहली शख्सियत थे जो उनके घर पहुंच गए, फिर उनको डिफेंस मिनिस्टर, सीनियर मिनिस्टर फॉर डिफेंस प्रोडक्शन बना दिया? नाम क्लियर हुआ था? आप मुतमईन थे दिल से? लोगों को बड़ी मुश्किलात पेश आ रही हैं इस सारे निज़ाम को घेरने में. बहुत बड़ा घेरा डालने की कोशिश की गई.
پہلے ہفتے سے شروع ہو گیا تھا, اس کے باوجود کچھ نہیں کیا جا سکا. ہماری جو پالیسی رہی ہے پہلے دن سے, دیر آر ڈفرنٹ پیراڈائمز, دیر آر ڈفرنٹ ایریاز, یو نیڈ ٹو ورک ڈفرنٹلی. مثلاً جو تفتیش ہے وہ میرا کام نہیں ہے, جن کا کام ہے وہ کرتے ہیں. اچھا میں آپ سن لیجئے نا, آپ نے جو بھی کوشچن کیا, میرا رائٹ تو ہے نا, آپ خاتون, میں آپ کے ادب میں خاموش ہو جاؤں گا مجھے اگر, میں سمجھ گیا ہوں, پورا سوال سمجھ گیا ہوں. دوسرا جو اس کا پہلو ہے, جہاں تک جو آپ نام لے رہی ہیں, ظاہر ہے جو انویسٹیگیشن میں انویسٹیگیشن کا جو پروسیس ہے مجھے تو نہیں پتا کس طرح سے وہ کیا گیا, اس لیے کہ انویسٹیگیشن والے علیحدہ ایک فیلڈ ہے اور اس کی علیحدہ ایک منسٹری بھی ہے جو اس کو لیڈ کرتی ہے, سپروائز بھی کرتی ہے, کبھی کوئی اسسٹ بھی کرتی ہے, جو بھی کام ہو. اس لیے جب میں وہاں پہ گیا تھا تو مجھے ظاہر ہے کوئی اکیلا تو نہیں جاتا سیاسی جماعتوں میں سے کہ اٹھ کے کوئی چلا جائے, جو اکیلے جاتے ہیں پھر وہ چلے ہی جاتے ہیں. تو اس طرح کی بات نہیں تھی, ہم نے سب نے مشورہ کر کے ہی مجھے بھیجا ہوگا, یا میں اجازت سے ہی کسی کی گیا ہوں گا جو ذمہ دار ہیں اس کام کے. اور آج دیکھ لیجئے پاکستان کو جو استحکام ملا ہے, پاکستان کی جمہوریت کو جو استحکام ملا ہے, وہ ہماری ان ساری ایفرٹ سے ہے. ہم ایم کیو ایم کے پاس بھی گئے, ایم کیو ایم ناراض ہوئی, وہاں میں گیا, ہم نے راضی کیے, واپس لائے. اسی طرح سے باقی جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں سب کے پاس ہم جا رہے ہیں. آپ سب کو راضی کر لیں, اس سے اختلاف نہیں ہے, عوام نہ روٹھ جائے جناب, میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں. عوام نے آج بتا دیا نا نہیں روٹھے گی. میں آپ سے جو جاننا جو ہمارے والی عوام ہے نا, جو غریب عوام ہے, وہ نہیں روٹھے گی کسی قیمت کے اوپر بھی. ان کو پتا ہے کہ کون لوگ ہیں جو بی بی کا پرچم لے کے آگے جا رہے ہیں, ان کو پتا ہے کون لوگ ہیں جو بی بی کے ساتھ 20-20 سال سے کھڑے ہیں, جنہوں نے عدالتوں میں ان کے لیے مارے کھائیں, جنہوں نے سڑکوں پہ انہوں نے مارے کھائیں, جن کے گھروں پہ حملے ہوئے, جن کے دفتروں پہ حملے ہوئے, لوگوں کو پتا ہے. اس لیے جو لوگوں کی ایک نئی قسم دریافت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے نا, سفید پوش قسم, جو نئے جلسوں میں جا رہے ہیں, ان کا اور ایشو ہے. سونامی نہیں زونامی, آج کہہ گئے زرداری صاحب. نہیں, میں صدر صاحب نے یہ کہا ہے, میں تو اس کو بے نامی کہتا ہوں. چلے مجھے ایک بات بتائیے, میرا دیکھنا میں سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں. آپ وزیر قانون بھی رہے ہیں, ایف آئی اے رحمان ملک کے انڈر آتی ہے, اس کی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بھی تھی جو کام کر رہی تھی. تو دیکھیں نا, آپ کسی سے کرسی بچانے کے لیے, نظام بچانے کے لیے, اقتدار بچانے کے لیے 100 بسم اللہ, آپ چاہے 90 جائیں یا آپ چاہے گجرات پہنچیں, اس سے اختلاف نہیں ہے. مگر کیا یہ ذاتی ذمہ داری نہیں تھی کہ ہماری قائد نے جس کو نامزد کیا ہے, پہلے کوئی تفتیش ہوئی ہے, اس سے انٹروگیشن ہوئی ہے, اس کو کلیئر کیا ہے؟ بہن کے پہلے سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں. کرسی بچانے کے لیے ہم نے کچھ بھی نہیں کیا. کرسیاں جس کی باری ہے اس نے دلیری سے چھوڑی ہیں. میں نے بھی تو چھوڑی, میرے پاس 3 ڈویژن تھے. جب میرے پاس چوائس آ گئی, ایز اے لائر, یو آر اے پروفیشنل پرسن, یو نو وٹ آئی ایم سیئنگ, تو آئی میڈ مائی چوائس, آئی لیفٹ دی منسٹریز. اسی طریقے سے کل پرائم منسٹر گیلانی نے بھی کہا ہے, اور اسی طریقے سے پریزیڈنٹ صاحب از آلسو ویری کلیئر. جو کرسی سے ہمیں ہٹانا چاہتا ہے, کرسی بچانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. نظام, کرسی نے آپ کو نہیں چھوڑا. the legal genius behind your entire strategy is you. اعتبار ہے دوستوں کا, مہربانی ہے ان کی, پارٹی کا مہربانی ہے ان کی, آپ کا بھی مہربانی ہے, آپ کی بھی, لیکن کورٹ کی بھی مہربانی ہے, کنٹمپٹ آف کورٹ بھی دے دیا آپ کو. ہتکڑی کھلونا ہے عشق کی دکانوں کا, کیوں ہمیں ڈراتے ہو سچی بات کرنے سے؟ سارا دن اگر آپ میرے خلاف ٹکر بولیں گی, چلائیں گی, ایک آدمی جو بولنا پڑے گا. اس لیے کہ میں فالوئنگ والا ہوں, اس لیے کہ میں سب سے بڑی پارٹی ہوں, اس لیے کہ دنیا میں لوگ نہیں بولتے جہاں قلم بولتا ہے, ان ایوانوں میں لوگ نہیں بولتے. میں آپ کو تازہ مثال دے دیتا ہوں. کریزوچ سے بڑا کون سا ٹرائل ہوگا؟ حسنی مبارک سے بڑا کس کا ٹرائل ہوگا؟ صدام حسین سے بڑا کس کا ٹرائل ہوگا؟ علی کیمیکل سے بڑا کس کا ٹرائل ہوگا؟ اور جو ہمارے گانے والے تھے امریکہ کے, ان کے جو ڈاکٹر صاحب ہیں, ان سے بڑا کس کا ٹرائل ہوگا؟ کتنے ٹکر آپ نے پڑے تھے؟ یہ پاکستان میں پابندی تو نہ لگائیں, ٹیپ تو نہ لگائیں لوگوں کے منہ کے اوپر. اگر کسی کے بارے میں آپ سارے دن کچھ چلائیں گے تو اس کو حق ہے کہ وہ رائٹ آف ریبٹل استعمال کرے. اور جہاں تک وکالت اور عدالت کا تعلق ہے, میں آپ کو جو جہاں سے شروع ہوئی تھی نا وکالت یا عدالت, وہ کہتے تھے کہ اس کو سمجھنے کا ایک آسان طریقہ ہے, دی لائر ہیز اے رائٹ آف آڈینس, وکیل کا رائٹ ہے کہ اس کو آڈینس دی جائے, اس کو سنا جائے, اینڈ جج ہیز پاور آف ہیئرنگ. جہاں پاور آف ہیئرنگ کا مطلب ہوا that you do not have any power of speaking other than the pen. تو آج اس کا ذکر صدر صاحب نے بھی کیا کہ وہ کیسز نظر نہیں آتے, یہ کیسز نظر آ جاتے ہیں. کیا صدر صاحب نے سچ کہا ہے نا جی, میں نے بھی جو کہا تھا اس میں کیا غلط ہے؟ پاکستان, میں دہرا دیتا ہوں, پاکستان پیپلز پارٹی کو کبھی عدالتی انصاف نہیں ملا. آج بھی نہیں ملے گا. اب میں نہیں کہہ رہا نا, میں I don't want to preempt anything. What I'm saying is the history. This is what I've said in that press conference. What about the present? اچھا سن لیجئے نا, کہاں سے نہیں ملا؟ ذوالفقار علی بھٹو سے شروع کر کے بیگم بھٹو کے کیس سے,
اور پھر جب یہ بیوی نے کہا تھا کہ جب لاہور کا وزیر اعظم آتا ہے تو اس کو ریلیف ملتا ہے، تو ان کو کبھی نہ نہیں ہوئی. اتنے مقدر کے سکندر ہیں، اتنے خوش بخت ہیں، کوئی طریقہ پوچھ کے بتا دیجیے ہمیں بھی. اس لیے جو کہا گیا وہ ہسٹری ہے. پریزیڈنٹ از ویری رائٹ ان ہز رائٹ ٹو سے دس واٹ ہی ہیز سیڈ، اینڈ دیٹ از دی وائس آف دی نیشن وچ اسٹینڈز ود اس بہائنڈ پیپلز پارٹی. یعنی کہ پھر آپ کو آج بھی لگ رہا ہے کہ پریزنٹ میں ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا فیوچر، آپ نے بات کر لی ماضی کی، میں بات کر رہی ہوں حال کی، آج بھی عدالتیں آزاد ضرور غیر جانبدار نہیں ہیں آپ کے نزدیک؟ فیصلہ آتا ہے لاہور ہائی کورٹ سے. فیصلہ کیا ہے کہ اگر یہ آئین میں نہیں لکھا ہوا، قانون میں نہیں لکھا ہوا، صدر صاحب آپ سیاست نہیں کر سکتے. صدر صاحب آپ سیاست مت کریں. صدر صاحب جو سیاسی آدمی ہیں، سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، سیاسی جماعتوں نے ان کا ساتھ دیا، سیاسی جماعتوں نے ووٹ دیا، سیاسی سربراہان سے وہ ملتے ہیں، وہ سیاست نہ کریں تو کہاں سیاست ہو؟ سرکاری ملازم کریں گے پھر اس ملک کے سیاست. Okay, in other words, you've answered my question. Yes, But have the courage to say yes, they're not fair. I'm very clear. Little courage which I have, I'm very clear on it. On the little courage that you have. Very clear. This Very little courage. This little courage might cost you very heavily. مگر بہرحال speaking of which, chief of staff of the پہلے کون سے کاسٹ ہم نے پے نہیں کی. میں جب بی بی کی طرف سے پیش ہوا تھا تو میری پہلی گرفتاری 1997 میں ہوئی تھی. جن لوگوں کو یاد نہیں ہے نا جی، اور اس میں ڈیتھ سینٹنس تھا. جس عدالت میں مجھے پیش کیا گیا تھا وہ دہشت گردی کی عدالت تھی، اور میرے اوپر مسلح ڈکیتی اور اغوا کا الزام لگا ہوا تھا. 16 سال میں کھڑا رہا ہوں عدالت میں، ایک دن معافی نہیں مانگی، بھاگا نہیں ہوں. 16 سال کھڑے ہو کے میں بری ہو رہا ہوں میرٹ پہ. مجھے ایک بات سمجھا دیں ڈاکٹر صاحب. ٹھیک ہے. اچھا پھر ہم عدالتوں سے نکلے کب ہیں؟ ہمیں تو عدالتوں میں ہمیشہ پیپلز پارٹی کب نکلی ہے عدالتوں سے؟ ہم نے تو کبھی نہیں بائیکاٹ کیا. شہید قائد عوام کو میرے پاس پڑی ہوئی ہیں، کوئی 4.5 گھنٹے کی ٹیپیں ہیں، کبھی اس پہ آپ پروگرام کریں، ان کی آواز سنیں. جب وہ یہ کہتے ہیں کہ I know that you are going to kill me, still my lord I'm here. آج صدر زرداری نے بھی کہا جب ٹائم آئے گا تو میں حاضر ہو جاؤں. پہلے کب صدر زرداری حاضر نہیں ہوئے تھے؟ اب دیکھتے ہیں نا، بیکاز اب یہ امیونٹی کا بھی بڑا انٹرسٹنگ 7,500 دنوں کی تاریخیں بنتی ہیں. پہلے نا ڈاکٹر صاحب یہ امیونٹی کا بھی بڑا انٹرسٹنگ کیس چلا ہوا ہے. ابھی چیف جسٹس نے کہا ہے کہ امیونٹی ہے تو آ کے سیکھ کرو، مانگو ہم سے. آپ نے بھی امیونٹی کا ایشو نہیں چھیڑا، بالکل این آر او کی ریویو پٹیشن میں بھی نہیں چھیڑا. اب اس دفعہ میمو کے اندر پھر یہ ایشو آ گیا. نون لیگ کہہ رہی ہے امیونٹی ان کوالیفائڈ ہونی چاہیے، اور اس کی تشریح ہم پہلی بار کرائیں گے پاکستان کی تاریخ میں. یہ امیونٹی آخر ہوتی کیا ہے، کون کون سے کیسز میں نہیں ہونی چاہیے، کدھر کوالیفائڈ ہے کدھر نہیں ہے. نون لیگ کو ایک بات کرنا چاہتا ہوں، اجازت ہے کہہ دوں؟ سو بسم اللہ، ناک یور سیلف آؤٹ. کچھ ایسے ویلے آن گے جو تو میاں صاحب پچھتان گے. انہوں نے سب سے پہلے اس ملک میں ملٹری ٹرائل کورٹ سیولین گورنمنٹ نے بنائی، نواز شریف صاحب نے، اور کراچی کے لڑکے اس میں بیچارے بے گناہ پھانسی بھی ہوئے. وہ اگر آج ہوتی یا وہ اس وقت ہوتی جب مشرف صاحب نے طیارہ اغوا کا کیس بنایا تھا تو کیسا ٹرائل ہوتا. پھر یہ جو دہشت گردی کا ایکٹ ہے 97 کا، یہ بنا کے میاں صاحب کے ایک صاحبزادہ منیر صاحب تھے، وہ فوت ہو گئے. ہی واز ایڈوائزر ٹو دی چیف منسٹر سندھ دین. انہوں نے پریس کانفرنس کر کے کہا کہ اگست میں ہم زرداری کو پھانسی دیں گے، اس لیے ہم ATA بنا رہے ہیں. اور میں اس وقت سپریم کورٹ کا وکیل نہیں تھا. میں اور محترمہ گئے، اور ساتھ یہ ہمارے ساتھ میرانی صاحب بھی تھے، حاجی نواز کھوکر صاحب بھی تھے، اور ان کی پولیٹیکل سٹاف بھی تھا. ہم نے جا کے سجاد علی شاہ کی کورٹ میں اس کے خلاف درخواست دی، اور سو موٹو نوٹس کے لیے اور پروٹیکشن ٹو لائف کے لیے ہم نے درخواست دی. پھر میاں صاحب نے، اور خود پکڑے گئے، جس طرح کی انہوں نے عدالتیں بنائی خود پکڑے گئے. پھر میاں صاحب نے عدالت بنا دی احتساب کی. اب بھی کہتے ہیں بے رحمانہ احتساب کریں گے، لاہور کے کھمبوں کے اوپر لوگوں کو لٹکائیں گے. یہ کس زمانے کے سوچیں ہیں جی؟ یہ کس زمانے کی بات کر رہے ہیں؟ وہ تو ان کی سوچ ہے نا. اب ہم عدالت کی سوچ پہ بات کر رہے ہیں. آپ نے ان کی بات کی تھی اس لیے میں نے آپ کو جواب دیا. ایک تو امیونٹی کے اوپر میں نے چھوٹا سا پیغام دوستوں کو دیا ہے، وہ لاؤڈ اینڈ کلیئر گیا ہے جناب. لاؤڈ اینڈ کلیئر اس لیے ہونا چاہیے کہ بہت ضروری ہے کہ ریسپیکٹ کی جائے کانسٹیٹیوشن کی. کانسٹیٹیوشن کوئی کتاب نہیں ہمارا رکھی ہوئی. ویسے کون عزت نہیں کر رہا؟ کس کی عزت کون نہیں کر رہا ان کی؟ بہت سارے لوگ کر رہے ہیں اور کچھ نہیں بھی کر رہے. سچ ہے. کچھ کون ہے؟ وہی تو میں نے کہا کہ آپ کا کیا غیر مجرد ہے، آپ کا دشمن نظر. جو نہیں کر رہے وہ کھل رہے ہیں، جو بھی نہیں کرے گا وہ کھل جائے گا. اچھا مجھے اب ایک بات بتائیں نا، دیکھیں نا آپ وکیل بھی ہیں، قانون کو بھی سمجھتے ہیں، آئین بھی سمجھتے ہیں. مجھے ایک بات سمجھا دیں. میاں صاحب گئے اپنی پٹیشن لے کے، اس کے اندر پلی تو یہی تھی نا کہ انویسٹیگیشن ہو اس میمو کیس کے اوپر. تو انویسٹیگیشن جو ہے اس کے لیے تو کمیشن کا اعلان ہو چکا ہے. اب وہ
اس کا ہیڈ بنے گا, وہ کام شروع ہوگا, مگر وہ تو سپریم کورٹ نے مان لیا, وہ شروع بھی کرا دیا. تو آج کل جو یہ سماعت ہو رہی ہے اور بلایا جائے, یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ پلی تو ان کی پوری ہو گئی ہے. کاش مجھے بھی سمجھ آ جائے, میں آپ کو جواب دے دوں گا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہی تو سوال ہے. لیکن میں اس سے پہلے ایک تھوڑا سا آپ کو بیک ڈراپ دے دیتا ہوں اس کا. میاں صاحب پہلے نہیں گئے, پہلے اسحاق ڈار صاحب میاں صاحب کے کہنے پہ پارلیمنٹری کمیٹی کے پاس گئے, تحریری طور پہ گئے, کمپلینٹ لے کے گئے, ایجیٹیٹ کیا انہوں نے مسئلہ, کمیٹی بیٹھ گئی, اس کے بعد میاں صاحب گئے. اسی لیے میں نے کہا تھا یہ آئینی نہیں, فرمائشی پٹیشن. تو مجھے اب بتائیے کہ پھر ابھی ہو کیا رہا ہے؟ ابھی یہ جو بات ہو رہی ہے کہ یہ مینٹینیبل بھی ہے کہ نہیں مینٹینیبل, مینٹین تو کر لی نا, کمیشن کا تو اعلان کر دیا, حکم دے دیا, تو اب مینٹینیبلٹی کی کیا بات رہ گئی ہے؟ مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ آپ ایسے تو نہ کہنا. نہیں, میں آپ سے سمجھنے آئی ہوں. میں اپنی کم مائگی کا اعتراف کرتا ہوں کہ مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ یہ کیسے سارا کچھ ہو رہا ہے. جس طرح آپ نے کہا نا کہ سمجھ نہیں آ رہا آپ کو, مجھے بھی نہیں سمجھ آ رہا. دیکھیے کمیٹی کے پاس کون پہلے گیا؟ میں تو نہیں گیا, پرائم منسٹر تو نہیں گیا. ایک بات مجھے سمجھ آ رہی ہے ڈاکٹر صاحب, جی ایک بات مجھے سمجھ آ رہی ہے پلیز. مجھے یہ ضرور سمجھ آ رہا ہے کہ معاملات صحیح نہیں ہیں پنڈی کے. معاملات بالکل صحیح ہیں اور بالکل ٹھیک ہیں معاملات. خواہشیں جہاں جہاں بڑھ جائیں گی, ضرورتیں جہاں بڑھ جائیں گی, لا کانسٹیٹیوشن چھوڑ کے ایجنڈا جہاں پہ سامنے آئے گا, وہاں تھوڑا سا لگتا ہے کہ کوئی کنفیوژن ہے. معاملات مجھے اگر خراب ہوئے تو میں قوم کو سب سے, صاحب نے تو کہہ دیا ہے کہ ہماری خواہشات اور ہمارے ارمان جو ہیں وہ اقتدار کے نہیں ہیں, ہم نہیں چھاپا مارنا چاہتے. انہوں نے تو اپنی پریس ریلیز میں وضاحت کر دی. آپ کا رخ دیکھیں نا, ادھر ہے میرا رخ, ادھر ہے. نہیں, آپ بھی گھوم پھر کے نا ہر رخ کو چھیڑتے چلے جا رہے ہیں. ایک سیٹ پہ اتنے معصوم تو آپ بھی نہیں ڈاکٹر صاحب. میں تو جیسا ہوں ویسا ہی ہوں. نہیں تو مجھے بتائیے یہ چیف عوامی صاحب کو بھلا کیوں ضرورت پڑی یہ پریس ریلیز کے اندر یہ وضاحت دینے کی؟ میرا خیال ہے انہوں نے ٹھیک کیا, از رائٹ. میں نے یہ نہیں کہا غلط ہے, صحیح ہے, بس ضرورت کیوں پڑی؟ نہیں ضرورت ظاہر ہے, چیف جسٹس صاحب بھی بولے. میں نے کہا نا آپ کا رخ ادھر ہے, میرا رخ ادھر. تھوڑا سا رخ ایک جگہ بیٹھ کے بھی اپنا اپنا ہو سکتا ہے. یعنی کہ لیٹ می سے ون تھنگ مور وچ از ویری امپورٹنٹ. وہ یہ ہے کہ پاکستان میں پہلی دفعہ جو سول سپریمیسی ہے اس کے ذریعے سے ٹرانزیشن آف پاور ہونے جا رہی ہے. بہت سارے لوگوں کو اچھا نہیں لگے گا نا جو پچھلا دروازہ ڈھونڈتے رہتے ہیں. ویسے اس کے سب سے بڑے علمبردار تو میاں محمد نواز شریف ہیں, سول ملٹری ریلیشنز کے اور سول اتھارٹی کی سپریمیسی کے. تو اٹس گریٹ اگر یہ ہو رہا ہے, مگر پھر اس بات کا بھی اعتراف کریں کہ سب سے ووکل بن رہا میاں صاحب ہے. پارلیمنٹ کے پاس آ جاتے. میں نے تو 3 سال پہلے بھی پیپلز پارٹی کی طرف سے کہا تھا آ جائیں, ہم آپ کی سپورٹ کرتے ہیں. پارلیمنٹ نے دکھی جو کیا ہے, پارلیمنٹ نے ابھی تک کون سی کمیشن کے اوپر کام کیا ہے ابھی تک؟ پارلیمنٹ نے نواز شریف صاحب کا بگاڑا کیا مجھے یہ بتا دیجیے. آپ کا جو احتساب کا بل ہے وہ 4 سال سے اٹکا پڑا ہے اس پارلیمنٹ میں, اس کے اوپر کوئی کام نہیں. ظاہر ہے وہ اس سے دکھی ہو کہ میاں صاحب نے میاں صاحب کی جماعت نے روکا, وہ انتقام کا بل بنانا چاہتے ہیں نا. آپ نے سنے نہیں ان کے ارادے, وہ جلسوں میں کہتے ہیں ہم کھمبوں سے لٹکانے والا بل لائیں گے. جب وہ کھمبوں سے لٹکائیں گے تو وہ قانون بنا کے کھمبے سے لٹکانے کا. اس لیے کہ لیاقت کے کیس میں سپریم کورٹ کہہ چکی ہے پہلے کہ جو پبلک پنشمنٹس ہیں ان کی اجازت نہیں ہے. اگر کوئی پریچ کرے 12 کروڑ صوبے کا سربراہ, ایک چیف ایگزیکٹو یہ کہے کہ میں لوگوں کو کھمبوں سے لٹکاؤں گا, تو کس دور میں ہم جی رہے ہیں؟ لا آف جنگل ہوگا نا. پھر ریزنیبلٹی کے اوپر آئیں, انتقام نکال دیں, احتساب کی بات کریں. 1 مہینے میں کروا کے کام دے دیتا ہوں آپ کو اپنی جماعت سے اور اپنی کولیشن سے. آئی ٹیک دی ریسپانسبلٹی. 1 ہفتے میں یہ کام کیا جا سکتا ہے. اچھا کچھ خبریں ایسی بھی آگے ایک چیز میں یہاں ذرا ڈسکلوز کرتا ہوں. آپ پوچھ لیجیے اسحاق ڈار صاحب سے اور ان کی سربراہی میں جو ٹیم, آپ کو یاد ہے 50 نکاتی ایک ایجنڈا تھا. ایک تو ایجنڈا ان کا ہر 15 دن بعد بدل جاتا ہے نا. کو تھوڑی سی کنسسٹنسی رکھیں اپنی پالیسی میں. اپوزیشن ہے, بڑی پارٹی ہے اپوزیشن کی مرکز میں, اور بڑی پارٹی ہے گورننس کی, ملک میں سب سے بڑے صوبے کو وہ گورن کر رہی ہے. نیومیریکلی بھی نہیں, کئی اعتبار سے وہ بڑا صوبہ ہے. اب آپ ذرا دیکھ لیجئے گا کہ ہمارے ساتھ وہ بیٹھے تھے اور بیٹھ کے اور وہاں طے ہو گیا تھا کہ یہ ہمارا احتساب کے بل کے اوپر ہمارا اتفاق ہو گیا تھا. آپ پوچھ لیجئے اسحاق ڈار صاحب سے, میرے پاس نوٹس ہیں اس کے. رضا ربانی صاحب تھے. اتفاق کرنے کے بعد جن کو سمجھ آ رہی تھی کہ کیا ہو رہا ہے, جن کو لگ رہا تھا کہ احتساب کا قانون بن جائے گا, انہوں نے ہی کوئی گڑبڑ کی ہوگی نا. اسحاق ڈار صاحب تو ایسے نہیں ہیں, اس لیے کہ ہمارے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے تھے. اسحاق ڈار صاحب کی اچھا, اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ سردار مہتاب صاحب بھی تھے, مجھے یاد آ گیا. وہی تو میں کہنا چاہ رہی ہوں, گزارش ہے اسحاق ڈار اور سردار مہتاب کو, دونوں کو ابھی تو آپ نے ڈرا دیا تھا. قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی کا بھی جو اجلاس ہوا ریسنٹ لاسٹ والا, اس کے اندر خبریں اور اطلاعات کچھ اس طرح کی آئیں کہ آپ نے ٹیکنیکلٹیز کے اوپر بحث شروع کر دی کہ حسین حقانی کے اوپر بات ہی نہیں ہو سکتی ابھی کیونکہ وہ تو موجود نہیں ہے. یہ کسی نے نہیں کہا میرے سمیت, نمبر 1.
और नंबर 2 मैं कितना फोर्थ राइट होता हूँ, मीडिया में क्या चलता है वो उस पर अगर लोग यकीन करते तो जमशेद दस्ती कभी ना जीतता। मीडिया पे चलाते रहते हैं, अपनी जरूरतें हैं रिपोर्टरों की, दूसरे लोगों के अपने एजेंडे होते हैं, इसलिए आपने फिर ये बात कर दी, मगर इसी बात के ऊपर ये हमें क्यों के लिए दिया जाता है वैसे कि ब्रेक है, टाइम आउट है, ये मैं उतार देती हूँ। सदर साहब भी इस टूटी से बड़ा दुखी हुए थे आज। इसके ऊपर वैसे कोई फरिश्ते हमें नहीं बता रहे होते क्या करना है क्या नहीं, ये फेंक उन्होंने आपको कहा ही नहीं, ये दिस इज अ गुड जेस्चर, लेकिन आई रिक्वेस्ट यू टू पुट इट ऑन, नो प्रॉब्लम। नहीं सदर साहब आप मेरे घर में बैठी सदर, अच्छा, मुझे सदर साहब ने जो कहा आपको मुझसे ज्यादा समझ है क्या कहा उन्होंने, और बिल्कुल ठीक निशाना लगाया उन्होंने। ऐसा हुआ क्या था उस कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी के अभी रिसेंट इजलास में? वी आर ऑल अंडर ओथ नॉट टू डिस्क्लोज, लेकिन एवरीबडी वाज यूनानिमस। वहां जितने फैसले होते हैं वो सारे यूनानिमस होते हैं। आज तक किसी जगह कोई इख्तलाफ अगर होता भी है तो बहस मुबाहिसे की हद तक नुक्ता नजर का इख्तलाफ होता है। अच्छा, मुझे बताएं कि अगर रिपोर्ट, ऐसी कोई बात नहीं हुई कि किसी ने कुछ किसी को डराया हो या कोई इस तरह की बात जो आपने कही है वैसी नहीं। जी अच्छा, अगर सुप्रीम कोर्ट की बनाई हुई कमीशन की रिपोर्ट आ गई और कौमी सलामती की पार्लिमानी की कमेटी की रिपोर्ट आ गई मेमो इशू के ऊपर, ये दोनों में तजाद हो, एम्बैरेसिंग ज्यादा किसके लिए होगा? एम्बैरेसमेंट तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये कि दुनिया में ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि जो सुपीरियर कोर्ट्स हैं उनकी जजमेंट्स पार्लियामेंट में ले जाई गई। अच्छा, ओके, सो एम्बैरेसिंग सुप्रीम कोर्ट के लिए ज्यादा होगा बिकॉज़ पार्लियामेंट की पार्लियामानी कमेटी को ज्यादा। आई डिडंट से दैट। पार्लियामानी कमेटी देखिए ना, पार्लियामानी कमेटी आइन के तहत बनी है जी, और आइन के बाद फिर एक लॉ है, कमीशन ऑफ इंक्वायरीज एक्ट 56 का है, उसके मुताबिक फेडरल गवर्नमेंट इंक्वायरी इस तरह की करवा सकती है। अभी आपने देखा सलीम शहजाद में क्या हुआ, एक थोड़ा सा नजर आ रहा था कि पॉइंट ऑफ व्यू अलहदा हो गया जुडिशरी का और एग्जीक्यूटिव का। तो मैंने कोर्ट में खड़े को कहा था, मैंने कहा देयर इज अ रेड लाइन ऑफ ट्राइकोटमी, आई विल मेक श्योर। क्या रेड लाइन इधर भी क्रॉस हो रही है? नहीं, मैंने कहा रेड लाइन ऑफ ट्राइकोटमी मैं इंश्योर करूंगा कि एग्जीक्यूटिव उसको क्रॉस ना करे फ्रॉम द एग्जीक्यूटिव साइड, देयर इज नो क्वेश्चन। लेकिन यह है कि सबको ऑब्जर्व करना चाहिए। आर्टिकल 175(2) के अंदर लिखा हुआ है कि जुडिशरी जितनी भी है हमारी सुपीरियर जुडिशरी, दे विल एक्सरसाइज पावर्स under the constitution and law. Law in this case says, this is my point of view, which is according to law. Law says that every such commission is to be appointed by the federal government. लेकिन अब चूंकि सुप्रीम कोर्ट is seized of this issue, I don't want to go further. नहीं, मतलब मैं आपसे, आप यानी कि आपके मुताबिक जो सुप्रीम कोर्ट की कमीशन बना रही है वो गैर आईनी है, मैंने नहीं गैर कहा, कानूनी है। मैंने ये नहीं कहा, यही तो कहा है, मैंने ये कहा है कि लॉ ये कहता है। अब you have your own way of saying, I have, आपकी तशरीह है, मेरी नहीं, ये कानून है। मैंने अभी तशरीह शुरू ही नहीं की, तशरीह करेंगे, जजमेंट आ जाएगी तो सबका हक हो जाता है। पता नहीं फिर आपको कानून बेहतर पता है या चीफ जस्टिस को बेहतर पता है? चीफ जस्टिस साहब को बहुत अच्छा पता है, थोड़ा बहुत मुझे भी पता है। अच्छा, हम दोनों को ही पता है। इसलिए कि जितने भी जजेस हैं, सारे जस्टिस, चीफ जस्टिस, दे ग्रो फ्रॉम बीइंग अ लॉयर, दे गो अप एंड दे आर एलिवेटेड ओवर देयर। और मैं जो आपको अर्ज कर रहा था कि इस केस में सलीम शहजाद की मिसाल आपके सामने है। सलीम शहजाद का कमीशन फेडरल गवर्नमेंट ने बनाया ना जी, उसमें नाम के ऊपर हो गया था स्टेलमेंट कि जी जैसे जावेद इकबाल साहब जो रिटायर हो गए, सीनियर पियोनी जज थे उस वक्त, कि वो उनका नाम आपने क्यों तजवीज किया, आप सुप्रीम कोर्ट से पूछें। देन वी रोट अ लेटर, वी एग्रीड विद द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट वाज राइट कि उनके कैडर का आदमी है, उसका नाम उन्हीं को देना चाहिए। अच्छा, फिर उसके बाद जो ओबीएल कमीशन है, मई वाला, एबटाबाद वाला, उसमें किस तरह से हुआ, उसमें भी यही हुआ। अब व्हाट इज सो स्पेशल अबाउट दिस थिंग, आई डोंट नो। इसीलिए आपने कहा आपको समझ नहीं आ रहा, इसलिए मैंने कहा मुझे समझ नहीं आ रहा, पूरी कौम को भी नहीं समझ आ रहा। सर, हाउ डू यू नॉट नो? कियानी साहब सेज इट्स अ रियलिटी, ये एक हकीकत है। दैट इज व्हाट इज वेरी इंटरेस्टिंग, बिकॉज आपके सामने ये पीस ऑफ पेपर है और ये बिल्कुल बकवास है, इसमें कोई हकीकत नहीं है। कियानी साहब कहते हैं ये हकीकत है। देखिए, दैट्स व्हाट्स वेरी इंटरेस्टिंग। आर यू मिसिंग द पॉइंट? देखिए, कल से, आज से, यानी आज कोर्ट में भी गए, नाउ द अटॉर्नी जनरल विल बी अपेयरिंग फॉर द डिफेंस मिनिस्ट्री एज वेल, जो एक इशू पैदा हुआ। डेवलपमेंट अच्छी हुई है ये, बिकॉज़ पहले तो उनके लिए अपेयर नहीं हो रहे थे अटॉर्नी जनरल। जाहिर है वो रूल्स है ना जी, रूल्स ऑब्जर्व किसी जगह नहीं भी होते कभी। वैसे क्यों नहीं हो रहे थे? वो अपने वकील चाहते थे। वो कुछ उन्होंने, जो कि प्राइम मिनिस्टर ने डिफेंस मिनिस्टर को कहा हुआ कि वो आप इस मामले को देखें, इसलिए आई डोंट वांट टू मेक अ पब्लिक कमेंट। लेकिन नहीं, समझा देना, मुझे समझ नहीं आ रही। लेकिन वो पहले क्यों नहीं अपेयर हो रहे थे? लेकिन जब रूल्स के मुताबिक उनको वकील उन्होंने मांगा तो उनको वकील दे दिया गया ना फौरन। अब डिफेंस मिनिस्ट्री ने कल मांगा था वकील, मुझे बताया था किसी ने, तो कल फिर उनको वकील मिल गया। अब द होल फेडरेशन इज ऑन वन पेज, होल फेडरेशन इज represented by one lawyer, which is the Attorney General for Pakistan in this case, and I don't see any clash anywhere. No, clash of interest for my sake, stop here. Just one thing. The entire federation is on one page with Attorney General representing the federation. Yes. Magar
चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और DGISI का वकील दूसरा है, उनको कोई और रिप्रेजेंट कर रहा है अदालत में। या I'm asking you that. No, because Anwarul Haq said कि मैंने इनके बस जवाब दाखिल कराए हैं, I'm not representing them. I think I have used the words federation. Yeah, I'm जिसके very clear. that's what I would think, right? Federation, ठीक है। तो एक ही बंदा दो मुख्तलिफ आर्ग्यूमेंट्स को किस तरह रिप्रेजेंट करेगा? एक कहता है हकीकत है, दूसरा कहता है नहीं है, तो एक ही बंदा दोनों को। I'll rely on your wisdom. Your wisdom is that the matter has already been decided. I'm very scared wrapping this interview up tonight, sir, because I think you yourself don't know what's going on. Supreme Court आपने कहा कि पहले ही रिलीफ ग्रांट हो चुका है, and I've agreed with you already. I am public on this already. ठीक है, तो अब क्या हो रहा है आपने पूछा, मैंने कहा मुझे समझ आई तो मैं आपको बता दूंगा कि क्या हो रहा है। आखिरी सवाल आपसे है और वो बेनजीर भुट्टो के ऊपर ही है। का कहिए, इस नशिस्त का खैर से इंशाल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, आपको भी अल्लाह जिंदगी और सेहत अता फरमाए। क्वार्टरमैन हैं वो, आपके यूनाइटेड कमीशन के चीफ ऑफ स्टाफ हैं, वो जो इंक्वायरी कर रहे थे उसके हेड थे यूनाइटेड नेशंस के। उन्होंने कहा कि जब हमारी रिपोर्ट निकली उस वक्त और आज के वक्त में कोई डेवलपमेंट नहीं हुई बीबी के असैसिनेशन के इशू के ऊपर। वो लो लेवल लोग जो हैं आज भी प्रिजन में बैठे हुए हैं और मुझे बड़ा दुख होता है ये देख के। तो इन लो लेवल मुजरिमान जो आपने पकड़े हुए, इनसे बढ़ के हम तवक्को करें कि 2013 तक आप ये जाने से पहले और फिर अवाम को फेस करने से पहले अवाम को बता सकेंगे कि असल कॉन्स्पिरेटर्स कौन थे, ये ब्रेन चाइल्ड किसका था? मैं आपको जाने की डेट दे देता हूं। मार्च 2013 में असेंबली की उम्र पूरी होगी, उसके बाद जो स्टैट्यूटरी कॉन्स्टिट्यूशनल टाइम है उसमें हम इलेक्शन करवाएंगे। इसलिए इस हाउस को जाने की कोई जल्दी नहीं है। गवर्नमेंट में हम बैठे हैं तो ट्रेजरी लेफ्ट साइड पे बैठती है, हम राइट साइड पे बैठने के लिए भी तैयार हैं। इफ कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म वर्क्स वी आर रेडी टू सिट ऑन एनी साइड, हमें कोई वो इशू नहीं है। लेकिन जो आज प्रेसिडेंट ने कहा है, मेरे ख्याल में उधर आपकी तवज्जो नहीं गई। एक बहुत अहम शख्सियत अमेरिका की कंडोलीजा राइस, यस, बिल्कुल तवज्जो गई है। इसलिए आज सदर ने इन ऑल ड्यू रिस्पेक्ट ऐलान बगावत कर दिया है, अमेरिका से कहा हम कुछ नहीं सुनेंगे। इसलिए सदर जो भी कर रहे हैं वो ना ऐलान बगावत है और ना ही वो सुर्खियां बनाने वाली पॉलिटिक्स है। सदर जो भी कर रहे हैं सोच समझ के और बहसियत सदर वो करते हैं, इसलिए उनको अपनी जिम्मेदारियों का बखूबी इल्म है। उन्होंने जमीन के नीचे से उठ के जमीन से सर निकाला, इसलिए कि 22 मुकदमात के जरिए से उनको दबाया गया था। और आखिर में मैं ये बात आपके जरिए ये कहना चाहता हूं कि लेट अस गिव पीपल होप अबाउट एवरीथिंग, including all good things which are going to happen to this nation in the future, inshallah अज़ीज़। मुझे कभी भी ये एहसास नहीं हुआ कि हम कहीं पे लूज कर रहे हैं बैसियत कौम। मुझे कभी भी एहसास नहीं हुआ कि बैसियत मुआशरा हम नीचे जा रहे हैं, और उसका सबूत आप भी हैं जो इतने अच्छे तजज़िये करती हैं, इतना अच्छा आप बोलती हैं और इतनी अच्छी उम्मीद दिलाने वाली बातें। बहुत शुक्रिया आपका, और हमारी तो यही इल्तिजा रहेगी कि आप अच्छी बातें और अच्छी खबरें देते रहें जिसके ऊपर हम रिपोर्टिंग करें। इट वाज अ प्लेजर, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर बाबा, थैंक यू वेरी मच। आज के लिए इजाजत दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।